صحابہ کرام کا طریقہ کار تھا یہ، وہ حضور سے بات کرنے سے پہلے ایک جملہ کہتے تھے، ہر بندے کو اس دنیا میں اپنی ماں اچھی لگتی ہے اور باپ اچھا لگتا ہے، تو صحابہ نے ایک طریقہ اختیار کیا، حضور سے بات بعد میں کہہ کرتے، پہلے کہتے ودا کا ابھی و امی یا رسول اللہ۔ کوئی گل سمجھ آئی ہے کہ کوئی؟ لبیک یا رسول اللہ، صحابہ بولتے ہو ہاتھ اٹھے کرو، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ آپ کا یہی عمل پسند آئے گا اللہ کو، انشاءاللہ اللہ کا، اللہ کی محبوب ترین عبادت ذکر مصطفیٰ ہے۔ سبحان اللہ، پھر سن لو، محبوب ترین عمل اللہ کے ہاں ذکر مصطفیٰ ہے، ہر ایک کو اپنا محبوب اچھا لگتا ہے۔ تمہیں نہیں لگتا؟ بولو جی، تمہیں کوئی نہیں لگتا؟ تسا کسی پیر کی زلف وچ پھسے ہوئے ہو، کسی شیخ کی زلف وچ پھسے ہوئے ہو، کئی اور پسے تہاڈا دل لگیا ہے، تہاڈا دل کرتا ہے ذکر یار ہو، اور تم بندے ہو، بندہ ہو کر اپنے محبوب کا ذکر پسند کرتے ہو۔ خالق ہے وہ جس کے لیے اس نے کائنات بنائی، وہ کوئی اور نہیں فقط آمنہ کا لال ہے، اور تم نے تو اپنے محبوب کے لیے کچھ نہیں بنایا، اس نے تمہیں بھی اپنے محبوب کے لیے۔